जो है वो देखा जा सकता है कि लड़का जो है काफ़ी ज़्यादा खून में लथपथ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हिरा हसन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जी, लाहौर और इस्लामाबाद के जो बहरिया टाउन है वो फायरिंग से गूंज उठे। आखिर ऐसे कौन से वाक़यात जो है वहाँ पर पेश आए कि इस कदर ज़्यादा फायरिंग की गई और किन लोगों ने ये फायरिंग की, क्यों की, फ्लैट नंबर 307 में 4 घंटे तक क्या होता रहा और ज़ख्मी लड़का और लड़की कौन निकले और सिर में 12 गोलियां जो हैं वो क्यों उतारी गई, किस वजह से वाक़यात जो है पेश आए हैं, उसकी तफसीलात जो है वो मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो वीडियो जो है वो आपने पूरी देखनी है कि किस तरह से पोश इलाके जो है वो आजकल डांस पार्टीज का शिकार हैं और उन डांस पार्टीज में क्या कुछ होता है, किस तरह से एक जो अशखास वहां पर जाते हैं डांस पार्टीज में शिरकत करने के लिए, किस तरह से वहां पर पीना पिलाना चलता है और उसके बाद ये फायरिंग के वाकयात जो है वो देखने में आते हैं। तो इस हवाले से मैं पहले जो है वो आपको इस्लामाबाद बहरिया टाउन में जो वाकया पेश आया उसके हवाले से आगाह करूंगी जी। कि बिलावल जावेद नामी शख्स ने वाकये की FIR जो है वो कटवाई है, जो कि पिंडी का रिहायशी है और वो कहता है जी कि सुबह 5 बजे एक शख्स जिसका नाम लियाकत वल्द मोहम्मद अशरफ है, उसने फोन पर इत्तला दी कि आपका भाई उसामा शाह जो है वो उसको फायर लगे हैं और वो BBH में है और तुम जल्दी से वहां पर पहुंचो। तो वो शख्स कहता है कि मेरा भाई इमरजेंसी में मौजूद है और मालूमात के लिए मालूमात लेने पर उसको पता चला जी कि उसका जो भाई है वो 1 जुलाई 2023 की रात को तकरीबन 12:30 बजे अपने दोस्त मोहम्मद लियाकत वल्द मोहम्मद अशरफ के साथ सकना खियाबान मुसम्मी सनी सकना फेज 7 बहरिया टाउन में पार्टी मुनक्किदा बहरिया हाइट्स फ्लैट नंबर 307 3rd फ्लोर फेज 1 में जी इस पार्टी में शरीक था। और इस पार्टी में बताया जाता है कि 2 खवातीन भी शामिल थी, जो कि एक फेज 4 की वहीं की रिहायशी थी बहरिया टाउन की और दूसरी खातून जो है वो वाल्टन रोड लाहौर से उस लड़की का जो है वो ताल्लुक था। और पार्टी जो है वो तकरीबन रात 4 बजे खत्म हो गई थी और वो शख्स कहता है FIR में इसने लिखवाया है जी कि मेरा भाई जो है वो लियाकत और दीगर के हमरा फ्लैट से बाहर निकला तो पीछे से सोनू नामी दोस्त ने आवाज दी कि मुझे बचाओ, जिससे मुसम्मी सनी मारपीट कर रहा था। यानी जो शख्स जिसके खिलाफ FIR दर्ज करवाई गई है वो उस लड़के सोनू को मारपीट कर रहा था। फिर वो शख्स कहता है कि मेरा भाई सोनू को बचाने के लिए पीछे की जानिब बढ़ा। इसी दौरान अली नामी शख्स ने सीधा फायर किया जो मेरे भाई की बाएं टांग में लगा और उसके बाद अली ने मजीद फायर भी किए जो मुसम्मा खातून की टांगों पर लगे और दोनों शदीद जख्मी हो गए। और फिर वो कहता है लिखवाता है FIR में जी, और फायरिंग करने वाले अली और सनी वहां से दोनों लड़के फायरिंग करने के बाद फरार हो गए और जख्मी हालत में भाई को BBH लाया गया। और वजह अनाज ये है जी कि मुसम्मी सनी जो है वो चंद दिनों से मेरे भाई के साथ उसकी रंजिश थी, जिसकी बुनियाद पर बाकायदा प्लानिंग करके जो है वो मेरे भाई को पार्टी पर बुलाकर अपने दोस्त के साथ मेरे भाई पर हमला करवाया गया और मेरा भाई और खातून शदीद जो है वो जख्मी हो गए। उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई जो है वो अमल में लाई जाए। ये सारी FIR में जो है वो सारी मालूमात जो है वो इस शख्स ने फराहम की है कि इसके भाई के साथ आखिर ये वाकया जो है वो पेश क्यों आया। लेकिन होता कुछ इस तरह से है जी कि जब इससे पूछा जाता है इस शख्स से तो ये कुछ और ही कहानी सुनाता हुआ दिखाई देता है। लेकिन आपको बताती चलूं कि उसामा जो लड़का है उसका काफ़ी ज़्यादा खून बहा है और जो वीडियो इसकी जो है वो इस वक्त गर्दिश कर रही है, लेकिन इस फिलहाल जो है वो मंजर यहाँ पर नहीं आ सकती क्योंकि जाहिर सी बात है यहाँ पर वीडियो जो है वो लगाई नहीं जा सकती यूट्यूब की कुछ पॉलिसीज़ की वजह से। लेकिन उस वीडियो में जो है वो देखा जा सकता है कि लड़का जो है काफ़ी ज़्यादा खून में लथपथ है और ये इस लड़के को जिस वक्त ये गोलियां लगी हैं तो उस वक्त इतना ज़्यादा ये ऐसा महसूस हो रहा था कि शायद ये जानवर ना हो सकेगा, शायद इसकी जान बचाना मुश्किल होगा। लेकिन बहरहाल फ़िलहाल जो है ये लड़का जो है वो ख़तरे से बाहर है और इसका जो भाई है वो एक और स्टोरी सुनाता हुआ दिखाई देता है। वो कहता है जी कि हम इन लड़कियों को नहीं जानते थे और ज़ख्मी लड़की के साथ जो है वो ये भी कहा जा रहा है कि पैसों के कुछ लेन देन थे, मामलात थे। जिस लड़के ने फायरिंग की है उसके साथ कुछ मामलात थे जिसकी वजह से ये फायरिंग का वाक़या जो है वो पेश आया है। चूंकि पैसे यकीन नहीं वापस दिए जा रहे होंगे तो ये भी एक जो है वो बात कही जा रही है। बहरहाल वो लड़के का जो भाई है, उसामा शाह का जो भाई है, वो कहता है कि हम पुलिस से इस तरह FIR नहीं कटवाना चाहते थे,
لیکن یعنی کہ ہم اس لڑکی کا نام جو ہے وہ اس ساری ایف آئی آر میں انوالو نہیں کرنا چاہتے تھے، چونکہ ہم اس لڑکی کو بالکل بھی نہیں جانتے جو کہ لڑکی زخمی ہوئی ہے. لیکن چونکہ ایف آئی آر جو ہے وہ پولیس اس وجہ سے کاٹ نہیں رہی تھی کہ اگر ایف آئی آر میں اس لڑکی کا نام جو ہے وہ انوالو نہیں کیا جائے گا تو پھر یہ ایف آئی آر جو ہے وہ نہیں ہم کاٹیں گے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ جتنے بھی کردار کسی بھی جرم میں انوالو ہوتے ہیں یا اس وقت موجود ہوتے ہیں تو پولیس جو ہے وہ ان تمام کا نام یہ ایف آئی آر میں درج کرتی ہی ہے. تو بہرحال وہ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں، اس کا بھائی جو ہے اسامہ شاہ کا جو بھائی ہے وہ یہ بھی کہہ رہا ہے جی کہ پولیس جو ہے وہ تعاون نہیں کر رہی ہے، اور مطلب کہ جس طرح سے ان کو گرفتار کرنا چاہیے دوسرے شخص کو جس نے یہ فائرنگ کی ہے، یعنی کہ سنی کو، لیکن اس کو بھی گرفتار نہیں کیا جا رہا. پولیس کہہ رہی کہ جب تک وارنٹ گرفتاری جاری نہیں ہوں گے تب تک یہ ساری کارروائی جو ہے وہ عمل میں نہیں لائی جا سکے گی. اور اسامہ نے جی پی پولیس کو بیان دیا ہے. اسامہ جو ہے وہ اب خطرے سے باہر ہے، یہی بتایا جا رہا ہے کہ اس کی ٹانگ جو ہے وہ زخمی ہوئی ہے، ٹانگ جو ہے اس کی فریکچر ہو گئی ہے، اور اسامہ نے بھی پولیس کو بیان دیا ہے. اچھا جی، اب اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو لڑکی زخمی ہوئی تھی وہ یہی بتایا جا رہا ہے کہ ایف آئی آر میں تو لکھوایا گیا ہے یہی، جس طرح سے لڑکی بہت زیادہ شدید زخمی ہوئی تھی، لیکن لڑکی جو ہے وہ زیادہ زخمی نہیں ہوئی تھی، اس کو وہ معمولی سے زخمی ہوئی تھی. اور اب لڑکی جو ہے اصل میں وہ فرار ہو چکی ہے، اور جو اس کے ساتھ 2 لڑکیاں مزید موجود تھیں وہ لڑکیاں بھی بتایا جا رہا ہے کہ ایک بیان اپنا ریکارڈ کروانے کے بعد پولیس کو وہ بھی غائب ہو جاتی ہیں، وہ بھی منظر عام سے جو ہے وہ فرار ہو جاتی ہیں. تو اب مزید جو ہے اس حوالے سے باقی لڑکیاں بھی چونکہ فرار ہو چکی ہیں اور ان کے حوالے سے بھی کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے، اس وجہ سے مزید اس معاملے میں کوئی پیش رفت جو ہے وہ فی الحال دکھائی نہیں دی ہے. لیکن یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ جو ہے وہ اسلام آباد بحریہ ٹاؤن سے ریکارڈ ہوتا ہے، رپورٹ ہوتا ہے. اور اس طرح کی پارٹیز جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلے بھی ایک ٹک ٹاکر عائشہ جو کہ کراچی سے جس لڑکی کا تعلق تھا، وہ اس کے ساتھ جس طرح کے معاملات پیش آتے ہیں، وہ بھی ایک بنگلے میں پارٹی کے پر ہی جاتی ہے جو کہ کرائے پر لیا گیا بنگلہ ہوتا ہے، اور جس شخص نے اس کو کرائے پر لیا ہوتا ہے وہ لندن جو ہے فرار ہو جاتا ہے. اس طرح کی جو ڈانس پارٹیز ہیں، جس طرح کے پوش علاقوں میں یہ پارٹیز جو ہے وہ منعقد کی جا رہی ہیں، جس میں آئس اور اس طرح کے بہت سارے نشہ آور جو اشیاء ہیں وہ استعمال کی جاتی ہیں. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ نکل کر سامنے آتے ہیں کہ فائرنگ ہو جاتی ہے، لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے. چونکہ ظاہر سی بات ہے کہ جہاں پر اس طرح کی حرکات ہم دیکھتے ہیں تو پھر وہاں پر شیطان کا عمل دخل تو بہت ہی زیادہ آسان ہے، اور پھر آسانی کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح کے فیل بھی ہم کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. اور دوسری طرف جی بحریہ ٹاؤن لاہور کا جو کنٹری کلب ہے اس کے قریب ایک ٹیولپ بلاک ہے جس میں گزشتہ روز جو ہے وہ فائرنگ ہوتی ہے، اور فائرنگ سے پورا علاقہ جو ہے وہ گونج اٹھتا ہے. چونکہ تقریباً بتایا ہی جا رہا ہے کہ 12 سے 13 گولیاں جو ہے وہ ماری جاتی ہیں ایک شخص کو. 2 موٹر سائیکل سوار جو ہے وہ تقریباً 7 بجے کے قریب آتے ہیں، اور عین شاہدین کا یہی کہنا ہے کہ سیکیورٹی گارڈز وہاں پر دنگ ہو رہ جاتے ہیں، دیکھتے رہ جاتے ہیں. اور 2 اشخاص موٹر سائیکل سوار آتے ہیں، تقریباً 12 سے 13 گولیاں پوائنٹ بلینک رینج سے جو ہے وہ ماری جاتی ہیں سر کے اندر دوسرے شخص کے. اور یہ یقین کیا جاتا ہے کہ اگلا شخص جو ہے وہ موت کے منہ میں جا چکا ہے، یعنی کہ اس کی موت واقع ہو چکی ہے یا نہیں. اس کے بعد وہ دونوں اشخاص وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں. اور یہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ دشمنی یا ٹارگٹ کلنگ کا واقعہ جو ہے وہ محسوس ہو رہا ہے، جس طرح سے گولیاں جو ہے وہ اس شخص کو ماری گئی ہیں. بہت ہی زیادہ افسوسناک یہ واقعات ہیں کہ جس طرح سے چلتی ہوئی سڑک پر ایک پوش علاقے کے اندر اس طرح کے واقعات رونما ہم ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. تو سمجھ سے باہر ہے کہ پولیس جو ہے وہ ہماری کہاں پر سو رہی ہے، جو سیکیورٹی ہے وہ کہاں پر گم نظر آتی ہے. اس طرح کی پارٹیز اول تو ہونی ہی نہیں چاہیے، اور ان کو ہر طرح سے ان کی روک تھام کے لیے جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے، کسی بھی طریقے سے ان کو روکنا چاہیے. اور یہ پارٹیز جو ہے وہ کس وجہ سے کس لیے منعقد کی جاتی ہیں یہ سب ہم جانتے ہی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کے جو معاملات ہیں ان میں پولیس کو بہت زیادہ اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ہر معاملے میں ہم دیکھتے ہیں کہ پولیس جو ہے وہ سو رہی ہوتی ہے، اور آئے دن اس طرح کے معاملات جو ہے وہ رپورٹ ہوتے رہتے ہیں. بہرحال آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے مجھے کامنٹس میں ضرور مطلع کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اگلی اپڈیٹس تک کے لیے اللہ حافظ.